نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Number 8. اسلامي تاريخ حضور صلى الله عليه وسلم سے صحابہ رضی اللہ عنہم کی محبت. سن 5 ہجری غزوہ بن المصطلق کے موقع پر ایک مہاجر اور ایک انصاری میں کسی بات پر جھگڑا ہو گیا اور دونوں طرف جماعتیں بن گئیں اور آپس میں لڑائی چھڑنے کا خطرہ پیدا ہو گیا، مگر بعض لوگوں نے بیچ میں پڑ کر صلح کرا دی. اس موقع پر منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخانہ الفاظ کہے اور یہ بھی کہا کہ خدا کی قسم، اگر ہم لوگ مدینہ پہنچ گئے تو عزت والے مل کر ان ذلیل مسلمانوں کو وہاں سے نکال دیں گے. ان کے بیٹے عبداللہ بڑے پکے سچے مسلمان تھے. جب انہیں اپنے باپ کی گستاخی کا علم ہوا تو مدینہ منورہ سے باہر تلوار کھینچ کر کھڑے ہو گئے اور اس سے کہا کہ میں تجھے اس وقت تک مدینہ میں داخل نہیں ہونے دوں گا جب تک کہ تم اس بات کا اقرار نہ کر لو کہ تم ذلیل ہو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم عزت والے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنے بیٹے کی اس جرأت کو دیکھ کر اسے بڑا تعجب ہوا. بلا آخر مجبور ہو کر اسے اقرار کرنا پڑا کہ میں ذلیل ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم عزت والے ہیں. اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے تو فرمایا، عبداللہ جانے دو، ہمیں ان کے ساتھ اچھا ہی سلوک کرنا چاہیے. نمبر 2. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ قوت حافظہ کا بڑھ جانا. حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن یاد نہ ہونے کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ خنزب نامی شیطان کا کام ہے، اور پھر فرمایا، قریب آؤ. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ گیا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مبارک رکھا جس سے مجھے ٹھنڈک بھی محسوس ہوئی اور فرمایا، شیطان عثمان کے سینے سے نکل جا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اس واقعے کے بعد میں جو بھی چیز سنتا وہ مجھے یاد ہو جاتی. دلائل النبوہ للاصبہانی 383. نمبر 3. ایک فرض کے بارے میں، وضو میں چمڑے کے موزے پر مسح کرنا. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو موزے کے اوپر کے حصے پر مسح کرتے دیکھا. ابو داود 162. فائدہ، جب کسی نے باوضو چمڑے کا موزہ پہنا ہو پھر وضو ٹوٹ جائے تو وضو کرتے وقت ان موزوں کے اوپری حصے پر مسح کرنا ضروری ہے. مسافر کے لیے 3 دن 3 رات اور مقیم کے لیے 1 دن 1 رات جائز ہے. نمبر 4. ایک سنت کے بارے میں، پریشانی دور کرنے کی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہیں غم و پریشانی ہو تو یہ دعا پڑھ لیا کرو، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ترجمہ، اللہ تعالیٰ میرے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کام بنانے والا ہے. ابو داود حدیث 3627 عن عوف بن مالک رضی اللہ عنہ. نمبر 5. ایک اہم عمل کی فضیلت، خوش دلی سے ملاقات کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب دو مسلمان آپس میں ملاقات کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان دونوں میں سے زیادہ محبوب وہ شخص ہے جو اپنے ساتھی سے زیادہ خوش دلی سے ملاقات کرے. جب وہ دونوں مصافحہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے، ان میں سے 90 رحمتیں مصافحہ میں پہل کرنے والے پر اور 10 رحمتیں مصافحہ کرنے والے دوسرے آدمی پر نازل فرماتا ہے. کنز الاعمال حدیث 25,240 عن عمر رضی اللہ عنہ. نمبر 6. ایک گناہ کے بارے میں، شرک کرنے والے کی مثال. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم صرف اللہ کی طرف متوجہ رہو، اس کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ
और जो शख्स अल्लाह के साथ शिर्क करता है तो उसकी मिसाल ऐसी है जैसा कि वो आसमान से गिर पड़ा हो, फिर परिंदों ने उसकी बूटियां नोच ली हो, या हवा ने किसी दूर दराज मुकाम पर ले जाकर उसे डाल दिया हो। सूरह हज आयत 31। नंबर 7, दुनिया के बारे में। दुनियावी जिंदगी धोखा है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, दुनियावी जिंदगी तो कुछ भी नहीं, सिर्फ धोखे का सौदा है। सूरह आले इमरान आयत 185। फायदा, जिस तरह माल के जाहिर को देखकर खरीदार फंस जाता है, इसी तरह दुनिया की चमक दमक से धोखा खाकर आखिरत से गाफिल हो जाता है। इसीलिए इंसानों को दुनिया की चमक दमक से होशियार रहना चाहिए। नंबर 8, आखिरत के बारे में। क़यामत किस दिन कायम होगी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे दिनों में अफजल दिन जुमा का दिन है। इसी रोज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, इसी रोज़ उनका इंतकाल हुआ, इसी रोज़ सूर फूंका जाएगा और इसी दिन क़यामत कायम होगी। अबू दाऊद हदीस 1047 عن اوس بن اوس رضی اللہ عنہ। नंबर 9, طب نبوی سے علاج، ہر مرض کا علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص بیمار ہو جائے یا کسی کے بھائی کو تکلیف ہو تو یہ دعا پڑھیں، ربنا اللہ الذی فی السماء تقدس اسمك امرك فی السماء والارض کما رحمتك فی السماء فاجعل رحمتك فی الارض اغفر لنا حوبنا وخطايانا انت رب الطیبین انزل رحمتا من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع۔ ابو داود حدیث 3892 عن ابی درداء رضی اللہ عنہ۔ فائدہ، اس دعا کو مریض پڑھتا رہے یا کوئی اور پڑھ کر اس پر دم کرے۔ نمبر 10، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، کیا میں تمہیں وہ چیز بتلا دوں جس پر گویا اسلام کامدار ہے اور جس کے بغیر یہ سب چیزیں ہیچ اور بے وزن ہیں؟ میں نے عرض کیا، حضرت بتلا دیجئے۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان پکڑی اور فرمایا، اس کو روکو تاکہ یہ چلنے میں بے باک اور بے احتیاط نہ ہو جائے۔ ترمذی 2616 عن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔